ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهو الذي سخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس من ذال نفسه وعمل لما بعد الموت اس وقت پوری دنیا میں اسلام کے خلاف جیسے عسکری قوتیں استعمال ہو رہی ہیں مسلمانوں کو تباہ و برباد کرنے کے لیے کفر پوری طاقت استعمال کر رہا ہے بالکل اسی طریقے سے اسلام کے خلاف نظریاتی دنیا میں نظریاتی اعتبار سے بھی بہت کوششیں کی جا رہی ہیں عیسائی مشنریاں عروج پر ہیں یہودیت عروج پر ہے ایسی ویب سائٹس بنی ہوئی ہیں اسلام کے نام پہ جن میں مسلمانوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے ایسا لٹریچر تیار ہو رہا ہے اور مفت تقسیم کیا جا رہا ہے جس میں اسلام کے بنیادی عقائد سے متعلق اہل اسلام کے دلوں میں شبہات پیدا کیے جا رہے ہیں وہ پادری جن بیچاروں کے پاس اپنے مذہب کی کوئی تعلیمات سرے سے موجود ہی نہیں ہیں وہ پادری ایک ایسے مذہب اسلام جو آج بھی دنیا میں سورج کی طرح چمک رہا ہے اور اس کی تعلیمات ببانگ دہل اعلان کر رہی ہے کہ اگر دنیا میں کوئی مذہب آسمانی مذہب ہے محفوظ ہے تو وہ صرف اور صرف اسلام ہے تو آج وہ پادری بھی اسلام کے خلاف شیر ہو گئے یونیورسٹیوں میں کالجز میں اور مختلف اداروں میں اسلامی ملکوں میں تو خفیہ طریقے سے یہ کام ہو رہا ہے یورپ اور امریکہ میں علانیتاً یہ کام ہو رہا ہے وَقَدْ مَكَرُوا مَكْرَهُمْ وَعِندَ اللَّهِ مَكْرُهُمْ وَإِن كَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالُ ایسا مکر کیا قرآن کے الفاظ بیان کر رہا ہوں اللہ ان کے مکر کو جانتا ہے مگر ان کا مکر اسلام کے خلاف ایسا ہے کہ اگر یہ مکر پہاڑوں کے خلاف ہوتا تو پہاڑ اپنی جگہ سے ہل جاتے اس قدر کوشش اسلام کو نیست و نابود کرنے کی عسکری میدان میں بھی زبان سے بھی
فلمیں بنائی جا رہی ہیں، ایسی سینما گھروں میں چلائی جا رہی ہیں، ٹیلی ویژن پہ چلائی جا رہی ہیں ایسی فلمیں جس میں خفیہ طریقے سے لاشعوری طور پر مسلمان مولویوں سے بیزار ہو جائیں، مذہبی رہنماؤں سے بیزار ہو جائیں، اور بالآخر کچھ وقت کے بعد قرآن کو بھی اپنے گھروں سے معاذ اللہ نکال باہر دی گئی۔ مجھے اطلاعات ملتی رہتی ہیں، کچھ لٹریچر جو انٹرنیٹ پر میں خود دیکھ لیتا ہوں، کچھ تحریروں کی شکل میں، کچھ لوگوں سے، میرے پاس ہر قسم کا طبقہ آتا رہتا ہے۔ اس قدر سازشیں، اس قدر سازشیں۔ یورپ میں ایسی تحریکیں موجود ہیں جو مسلمان نوجوانوں کے پاس جا کے انہیں یہ بتاتی ہیں، کون سی جنت کی بات کرتے ہو، یہ دنیا ہی سب کچھ ہے، مر جائیں گے بوسیدہ ہڈیاں ہو جائیں گے، کون ہے تو دوبارہ زندہ کرے گا۔ یہ مولویوں کی بنائی ہوئی باتیں ہیں، قبر کا عذاب، قبر کا ثواب، قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے یا جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے، اگر ہے تو نظر کیوں نہیں آتا، اور اگر قیامت کے دن دوبارہ زندہ ہو کے اس خدا کے سامنے کھڑے ہونا ہے تو مردہ گل سڑ کے ختم کیوں ہو جاتا ہے، کون ہے جو اس میں دوبارہ جان ڈالے گا، مسلمانوں میں اور ہندوؤں میں کیا فرق ہے، ہندو جب اوٹ پٹانگ باتیں کرتے ہیں مسلمان ان پر ہنستے ہیں، ہندو جب اگلے جنم اور پچھلے جنم کی باتیں کرتے ہیں مسلمان ہنستے ہیں، لیکن مسلمان جب اگلے جنم کی باتیں کرتے ہیں یہ ان کا نظریہ ہے جسے پوری دنیا پہ تھوپنا چاہتے ہیں، ہندو بھی خلاف عقل باتیں کرتا ہے، مسلمان بھی خلاف عقل باتیں کرتا ہے، تو اس قسم کی باتیں کر کے چلا کے مسلمانوں کی بنیادوں کو کھوکھلا کیا جا رہا ہے۔ اور مسلمان بیچارہ سوائے اپنے پیٹ کی فکر کے کسی چیز میں نہیں، کہتا مجھے اس سے کیا واسطہ، عیسائی کیا کر رہا ہے، ہندو کیا کر رہا ہے، مجھے جاب چاہیے، مجھے ملازمت چاہیے۔ جس رزق کا وعدہ قرآن مجید میں خدا نے کیا تھا اس پر بھی اعتماد ختم، کہ اللہ تو بہت سے وعدے کرتا ہے لیکن روٹی اسی کو ملتی ہے جس کی ملازمت اچھی ہو، اللہ تو وعدے بہت سے کرتا ہے لیکن روٹی کے لیے جیب میں پیسے ہونا ضروری ہے، پیسوں کے لیے اچھی ملازمت ہونا ضروری ہے، یہ باتیں بھی کی جاتی ہیں۔ رزق خدا کے ہاتھ میں ہے، قرآن کہہ رہا ہے، اولاد کا رزق کس کے ذمے ہے، اللہ کے ہاتھ میں، لیکن میڈیا کچھ اور بتا رہا ہے، نہیں نہیں اللہ کے ہاتھ میں کہاں سے ہو گیا، وہ ڈائریکٹ یہ کبھی نہیں کہیں گے کہ اللہ کے ہاتھ میں نہیں ہے، تمہارے ہاتھ میں، کیونکہ پتہ ہے کہ پھر ٹی وی پھوڑ دیں گے یہ لوگ، گستاخی برداشت نہیں کریں گے، لہذا اللہ کا نام بھی باقی رہنے دو، رسول کا نام بھی باقی رہنے دو، اسلام کا نام بھی باقی رہنے دو، قرآن کا نام بھی باقی رہنے دو، قرآن کو سینے سے لگاتے رہیں ہمیں کوئی ٹینشن نہیں ہے، وہ یہ کہتے ہیں، قرآن کو چومتے رہیں ہمیں کوئی ٹینشن نہیں ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیتے رہیں کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، لیکن تعلیمات کی دھجیاں اڑا دو، اللہ کی تعلیمات کی دھجیاں اڑا دو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی دھجیاں اڑا دو، قرآن کی تعلیمات کو تہس نہس کر کے رکھ دو۔ فلمیں بنانے والے قرآن کی آیات کا جو مطلب بتائیں وہ مطلب صحیح ہے، 1400 سال سے قرآن کا جو مطلب مولوی بیان کرتے آ رہے ہیں وہ مطلب غلط۔ کسی نے بتایا کہ کسی فلم میں دکھایا گیا کہ باپ اپنی اولاد سے کہہ رہا ہے، بیٹی سے کہہ رہا ہے کہ رزق خدا کے ہاتھ میں ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تمہاری کثرت پہ قیامت کے دن فخر کروں گا، بیٹی جواب میں کہتی ہے
کہ اگر خدا کے ہاتھ میں ہے تو لوگ بھوکے کیوں مرتے ہیں؟ اور نبی نے جو فرمایا تمہاری کثرت پہ فخر کروں گا، تو اس کثرت سے مراد مرتبے میں بڑے ہوں گے، مرتبے میں کثرت ہو. یہ کون سی حدیث میں اس کا یہ مطلب بیان کیا ہے بھائی؟ کوئی پوچھنے والا پوچھے، یہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ کثرت کا یہ مطلب ہے کہ مرتبے میں زیادہ ہوں؟ اور انسانوں کو قیاس کیا جا رہا ہے گدھوں اور گھوڑوں پہ. کسی نے بتایا کہ ایک فلم میں یہ بتایا گیا کہ معاذ اللہ نقل کفر، مجھے یہ الفاظ نقل کرتے ہوئے بھی اچھا نہیں لگتا. علماء کہتے ہیں نا کہ بچے زیادہ پیدا کرو، کہتے ہیں نا، قرآن کہتا ہے، حدیث کہتی ہے، تو علماء تو کہیں گے، چاہے لوگ خوش ہوں یا ملامت کریں، تانے دیں یا ملامت کریں، علماء تو کہیں گے. کیوں کہیں گے؟ علماء کی ایک مجبوری ہے، مجبوری ہے. وہ مجبوری یہ ہے کہ قرآن مجید نے اہل علم سے یہ عہد لیا ہے، عہد لیا ہے، معاہدہ لیا ہے، لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ، تم اس قرآن کی آیات کو لوگوں کے سامنے کھول کھول کے بیان کرو گے، اس میں سے کچھ بھی چھپاؤ گے نہیں، چھپاؤ گے نہیں. تو وہ تو مجبور ہے، مجبور ہے وہ تو. اور قرآن نے اہل علم سے یہ عہد بھی لیا، وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا، دنیا کے تھوڑے سے نفے کی خاطر میری آیات کو بیچ مت ڈالنا. بیچنے کا مطلب کیا ہے؟ تحریف نہ کر دینا اس میں، چھپانا نہ شروع کر دینا ان آیات کو لوگوں کے سامنے سے، کہ بھئی یہ والی آیات رہنے دو، یہ لوگ اس سے امامت سے باہر نکال دیں گے، اس سے میڈیا ناراض ہو جائے گا، اس سے لوگ مولوی صاحب کو ملامت شروع کر دیں گے. اللہ فرماتے ہیں تھوڑے سے پیسوں کی خاطر، چند ٹکوں کی خاطر. دیکھیے، پوری دنیا کی دولت عزت کو اللہ چند ٹکے کہہ رہے ہیں، ان چند ٹکوں کی خاطر قرآن کہہ رہا ہے اللہ کی آیات کو پیسوں کے بدلے میں نہ بیچ ڈالنا. تو علماء تو بیان کرتے ہیں، کرتے آ رہے ہیں، کہ قرآن مجید نے اور اللہ کے نبی نے حکم کیا دیا ہے اولاد کی، بولو بھائی، کثرت، زیادہ پیدا کرو، زیادہ. شادی بچے روکنے کے لیے نہیں کی جاتی، بچے پیدا کرنے کے لیے کی جاتی. اب فلمیں بنائی جا، یہ بھی ایک اسلام کا ایک نظریہ ہے کہ اولاد زیادہ ہونی چاہیے. اب اس جہاں بہت سے نظریوں کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں اس کے خلاف، تاکہ لوگوں کا مولویوں پہ اعتماد ختم. تو تشبیہ کی کس طرح سے دی جاتی ہے؟ یہ کہاں کا اسلام ہے کہ کتے بلیوں کی طرح بچے پیدا کرتے چلے جاؤ؟ انسانوں کو کس پہ قیاس کیا جا رہا ہے؟ کتے اور بلیوں پہ. میرے بھائی، اگر انسان سے کتے اور بلی پیدا ہوتے، یقیناً نسل روکنے کا حکم تھا. لیکن اگر انسان سے انسان پیدا ہو رہے ہیں، علماء، صلحاء، ڈاکٹر، انجینئر، اشرف المخلوقات پیدا ہو رہی ہے، اشرف المخلوقات، مزدور، مزدور پیدا ہو رہے ہیں. مزدور بھی کوئی گھٹیا طبقہ نہیں ہے. چائنا میں مزدوروں ہی کی کثرت ہے جس کی وجہ سے چائنا سپر پاور بننے کے خواب دیکھ رہا ہے. مزدوروں ہی کی کثرت ہے وہاں پر، مزدور طبقہ زیادہ ہے، محنتی طبقہ زیادہ ہے. اگر ہماری عورتوں کے بطن سے معاذ اللہ کتے اور بلی پیدا ہو رہے ہیں، معاذ اللہ، پھر تو ہمیں نسل روکنے کا حکم ہے. لیکن اگر ہماری اولادیں اور جگر کے ٹکڑے پیدا ہو رہے ہیں، ان سے انسان پیدا ہو رہے ہیں، جو اس کائنات کا مقصد ہے، یہ کائنات بنائی گئی انسان کے لیے، انسان کی نسل کو روکنے کے لیے نہیں بنائی گئی ہے. اگر انسان پیدا ہو رہے ہیں تو ان کی مثالیں کتے اور بلیوں سے دینا درست نہیں، لیکن میڈیا دے رہا ہے مثالیں. یہ ایک نظریہ ہے. رزق، قرآن کہہ رہے ہیں رزق میں دینے والا ہوں اولاد کو. رزق کون دیتا ہے؟ میں دیتا ہوں. یہ آج میرا موضوع نہیں ہے، ایک چھوٹی سی بات کر کے میں آگے چلتا ہوں. دیکھیے، آپ کو میڈیا یہ بتائے گا، آج کل جو ٹی وی کے چینلز آ رہے ہیں، صبح و شام یہی دو بچے اچھے، دو بچے اچھے، صبح و شام یہی رٹ لگائی جا رہی ہے. ڈاکٹر بھی یہی رٹ لگا رہے ہیں، ٹیلی ویژن بھی یہی رٹ لگا رہے ہیں، فلمیں بھی ایسی بنائی جا رہی ہیں، دلائل دیے جا رہے ہیں اس پہ.
دلائل، ان دلائل میں ایک یہ کہ غربت اور مہنگائی ہے، غربت اور مہنگائی افورڈ نہیں کر سکتے. اس پہ تفصیلی دلائل جو ایک ایک ہے انشاءاللہ کوئی موقع مجھے ملا تو میں پورا ایک اس موضوع پر بیان کروں گا صرف، کہ یہ جتنے دلائل دیے جاتے ہیں رزق کے، غربت اور مہنگائی کے، عورت کی صحت خراب ہو جاتی ہے، یہ سب بکواسات کا ایک پلندہ ہے جسے نہ سائنس تسلیم کرتی ہے نہ ماہر معیشت تسلیم کرتا ہے، قرآن حدیث تو سرے سے تسلیم کرتا ہی نہیں. معیشت اسی ملک کی اچھی ہوتی ہے جس میں ریشو، پیدائش کا جو ریشو ہے وہ زیادہ ہو، کیونکہ جب پیدائش کا ریشو بڑھتا ہے تو تھوڑے دنوں میں جوانوں کی تعداد بوڑھوں سے زیادہ ہو جاتی ہے، کمانے والے زیادہ کھانے والے کم، تو ملک ترقی کرے گا یا نہیں کرے گا؟ نہیں یاری سمجھ بات، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ یورپ کے ماہرین معیشت کہتے ہیں. گروتھ ریشو بڑھتا ہے، دیکھو جس گھر میں بچے زیادہ ہوں، مثال کے طور پر ایک گھر ہے جس میں دو بچے ہیں اور ایک گھر ہے جس میں 50 بچے ہیں، فوراً سننے میں آ گیا اس کے لیے تو بڑا مشکل ہے کھلانا 50. لیکن کمبختوں یہ تو سوچو، آپ کو نہیں کہہ رہا جو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، کہ وہ 50 ایک دم تھوڑی ہو جاتے ہیں، ایک دم تھوڑی ہو جاتے ہیں. جب 50 ہوں گے تو ان میں کم سے کم 40 جوان ہو چکے ہوں گے، جب 50واں ہوگا 40 جوان ہو چکے ہوں گے اور وہ گھر سونے کے نوالے کھا رہا ہوگا ان جوانوں کی آمدن کی وجہ سے. نہیں یہی سمجھ بات، سونے کے نوالے کھا رہا ہوگا جوانوں کی آمدن کی وجہ سے، لیکن خاندانی منصوبہ بندی والے آپ کو بتائیں گے 50 کیسے کھلائے گا، کنٹینر بک کرائے گا کہ پیاز ٹماٹر کا؟ تو خدا کے بندو یہ کھلائے گا نہیں، بلکہ یہ گھر بیٹھ کے کھائے گا، اس کو تو کھلانے کی ذمہ داری ختم ہو جائے گی. بہرحال یہ طویل موضوع ہے، ایک بات کرتے میں پھر آگے چلتا ہوں. ایک بات کر کے دیکھیے، انسان جب دنیا میں آتا ہے بچے کی پیدائش سے پہلے ماں کی چھاتیوں میں دودھ ہوتا ہے؟ بتاؤ بھائی، ہوتا ہے؟ میرا خیال ہے آپ لوگ کیا شاید ہوتا ہوگا، بتا دیں اگر نہیں ہوتا تو. ہوتا ہے؟ نہیں ہوتا. حالانکہ روٹی تو پہلے بھی کھا رہی تھی، کباب پراٹھے تو پہلے بھی کھائے جا رہے تھے. بچپن سے لے کے بلوغت کی دہلیز پہ قدم رکھنے تک دودھ کا ایک قطرہ عورت کی چھاتیوں میں پیدا نہیں ہوتا. حمل ٹھہر گیا پھر بھی پیدا نہیں ہوتا. 8 مہینے حمل کو گزر گئے، 8.5 مہینے ہو گئے، 9واں مہینہ شروع ہوا، چھاتیوں میں دودھ پیدا ہونا شروع ہو جاتا ہے. کیوں؟ یہ اس کی علامت ہے کہ جو بچہ دنیا میں آنے والا ہے اس کی ذمہ داری کس نے اپنے ذمہ لی ہے؟ اللہ نے. اور یاد رکھو، ماں کی چھاتیوں میں دودھ پیدا کر کے عقل کے اندھے تو صرف یہ دیکھتے ہیں کہ یہ اتفاق سے دودھ پیدا ہو گیا، ایک نیچرل پروسیس ہے، اس سے گزر گیا، دودھ پیدا ہو گیا، بس اب دودھ ہی ہو سکتا ہے، کچھ اور نہیں ہو سکتا. لیکن جس کے سینے میں دل ہے اور عقل میں سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہے، وہ یہ فیصلہ کرے گا اللہ کی ایک نشانی کو دیکھ کر باقی نشانیوں پر ایمان لائے گا. وہ عقل مند آدمی ایک چیز کو دیکھ کر مقدمے ملاتا ہے اور بہت ساری چیزوں کو بغیر دیکھے یقین کر لیتا ہے. وہ کہتا ہے اس وقت بچے کو چونکہ نہ تعلیم کی ضرورت ہے، نہ روٹی کی ضرورت ہے، نہ کسی اور چیز کی ضرورت، اس وقت بچے کے لیے صرف اور صرف دودھ کی ضرورت ہے، اور دودھ چونکہ میں پیدا نہیں کر سکتا، لہذا خالق کائنات نے اپنی طاقت اور قدرت سے دودھ پیدا کر کے دکھا دیا. اور دوسری چیز بچے کو ضرورت ہے، اس کو یہ پتا ہو کہ یہ دودھ مجھے ملے گا کہاں سے اور میرے حلق میں اترے گا کیسے. یہ دو چیزیں بھی انسان چونکہ سکھا نہیں سکتا، لہذا خالق کائنات نے اس کو سکھا دی. اس میں خالق کائنات نے ایک سبق دے دیا ہے کہ اس دودھ کی کمی کو جیسے میں پوری کرتا ہوں، اور بچے کے لیے چونکہ اس وقت صرف دودھ کے کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہے، تو جو خدا اپنی طاقت اور قدرت سے اس وقت دودھ پیدا کر سکتا ہے، بچے کو دودھ پینے کا سلیقہ اور حلق میں اتارنے کا طریقہ سکھا سکتا ہے اور دودھ کے چشموں کی جگہ بتا سکتا ہے، وہ خالق یہ بزبان حال بتانا چاہ رہا ہے کہ اس کی تمام تر ذمہ داریاں میرے ذمہ ہیں،
تمہارے ذمے نہیں ہے، تمہارے ذمے صرف محنت کرنا ہے. اس کی جب اس کو تعلیم کی ضرورت ہوگی تو تعلیم کا انتظام بھی یہ کرے گا، جب اس کو دولت کی ضرورت ہوگی دولت کا انتظام بھی خدا کرے گا، جب اس کو علاج کی ضرورت ہوگی علاج کا انتظام بھی خدا کرے گا. عقل کے اندھے صرف کہتے ہیں خدا صرف دودھ پیدا کر سکتا ہے، باقی نہ تعلیم کا انتظام کر سکتا ہے، نہ اسکول کی فیسوں کا انتظام کر سکتا ہے، نہ بیماریوں کے علاج کے پیسے جیب میں ڈال سکتا ہے. یہ عقل کے اندھے یہ باتیں کرتے ہیں. لیکن جو صاحب بصیرت ہیں وہ کہتے ہیں کہ جس خدا نے اس وقت اس کی تمام ضرورتوں کو دودھ کے ذریعے پورا کیا، وہ موت تک اس کی بقیہ تمام ضرورتیں بھی پوری کر سکتا ہے. آپ کو یہ چیزیں فلمیں نہیں بتائیں گی، جو ڈاکومنٹریز بنائی جا رہی ہیں اور سینما گھروں میں فلمیں چلائی جا رہی ہیں، وہ خود عقل کے اندھے ہیں، وہ کہاں یہ چیزیں بتائیں گے آپ کو. وہ خود زنا کر کر کے جوان ہوئے ہیں، ساری زندگی عورتوں کی بغلوں میں گھسے رہتے ہیں. وہ تو لڑکوں کے ساتھ شادیوں کو معاشرے میں رواج دینا چاہتے ہیں، فطرت کے خلاف چلانا چاہتے ہیں، وہ تھوڑی آپ کو یہ چیزیں بتائیں گے. وہ تو یہی بتائیں گے دو بچے بس، اس کے بعد نہیں تیسرا ہو گیا تو مر جاؤ گے، وہ یہی بتائیں گے آپ کو. چھوڑ دو ان تعلیمات کو، آ جاؤ اس اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام کی طرف. خدا کی قسم قرآن کیا کہہ رہا ہے، وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا، بتاؤ اللہ سے زیادہ سچی کس کی بات ہو سکتی ہے. یہ فلمیں بنانے والے سچی باتیں کریں گے، یہ خدا ہمیں حقیقت سے آگاہ کرے گا. تو میں اصل بات یہ عرض کر رہا تھا کہ اس وقت اسلام کے نظریات کو، جتنے بھی نظریات ہیں اسلام کے، صرف ایک یہ نہیں ہے، بہت سے نظریات ہیں، کھرچ کھرچ کے ان کی بنیادوں کو ہلایا جا رہا ہے. ختم نبوت اسلام کا اجماعی عقیدہ ہے یا نہیں ہے بتاؤ بھائی؟ تمام دنیا کے تمام مسلمانوں کا اجماعی عقیدہ ہے، جس کو قرآن اور حدیث نے انتہائی وضاحت کے ساتھ بیان کیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں، نہ آپ کے بعد کوئی ذلی نبی آئے گا اور نہ کوئی تشریعی نبی آئے گا. ہارون جیسے نبی بھی ختم، اور اسماعیل علیہ السلام اور ابراہیم علیہ السلام جیسے انبیاء بھی ختم. ہر قسم کی نبوت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ختم کر دی. لیکن انگریز اس پر محنت کر رہا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی نہیں ہے. اس کی سب سے بڑی دلیل، قادیانیوں کا بنیادی مرکز آج بھی برطانیہ میں ہے، اور قادیانیوں کی خلافتیں عیسائیوں کے زیر سایہ چل رہی ہیں. یہی قادیانیوں کے باطل ہونے کی دلیل ہے کہ یہ کیسا مذہب ہے جس کی خلافت عیسائیوں کے زیر سایہ ہے، یہ کیسے صحیح ہو سکتا ہے؟ خلافت عیسائیوں کے زیر سایہ چل رہی ہے. آج پوری دنیا میں اسلام کے بنیادی عقائد اور بنیادوں کو ہلایا جا رہا ہے، کھرچ کھرچ کے لوگوں کے ذہنوں سے نکالا جا رہا ہے عقائد کو. لیکن الحمدللہ ثم الحمدللہ، آج قرآن اکیلا ان تمام تحریکوں کا مقابلہ الحمدللہ بڑی وضاحت اور تفصیل کے ساتھ، آج اکیلا قرآن ہی کافی ہے. اتنی تفصیل کے ساتھ قرآن نے ان عقائد کو واضح کیا ہے، دلائل کے انبار لگائے ہیں، کہ الحمدللہ ہم جب قرآن مجید کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمارے ذہنوں پر میڈیا کے جو اثرات ہیں، الحمدللہ ایک ایک کر کے ان کا زنگ اترنا شروع ہوتا ہے، اور ہمیں قرآن پھر تسلی بھی دیتا ہے. وَكَذَلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ، قرآن جب ہمارے دماغوں کے زنگ کو اتارتا ہے تو قرآن دعویٰ کرتا ہے، دیکھو ہم کس طرح سے اپنی آیات کو کھول کے بیان کرتے ہیں، لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ، تاکہ تمہیں سیدھا راستہ نظر آنا شروع ہو جائے. پھر قرآن کہتا ہے فَمَنْ شَرَحَ اللَّهُ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ، بھلا جس کے سینے کو خدا نے اسلام کے لیے کھول دیا ہو، کمن ہوا اعمى، وہ اندھوں کی طرح زندگی گزار سکتا ہے کیا؟ قرآن ہمیں دلائل سے واضح بھی کرتا ہے، سیدھی راہ دکھاتا بھی ہے، اور اس پہ قرآن فخر بھی کرتا ہے. پھر قرآن اپنے احسانات کو جتلاتا بھی ہے کہ اہل ایمان دیکھو ہم نے تم پر کتنا احسان کیا، کتنا انعام کیا، ہم نے تمہیں سیدھی راہ دکھائی اور سیدھی راہ پر چلایا. پھر قرآن کبھی کبھی کہتا ہے کہ جس کے پاس قرآن کی نعمت نہیں ہے، قرآن کے دلائل اس کے پاس نہیں ہے، فرمایا کہ اس کی مثال ایسی ہے كظلمات في بحر اللجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب، فرمایا کافر کی مثال، خواہ وہ جاپان کے سائنسدان ہو، خواہ وہ امریکہ کے سائنسدان ہو، خواہ وہ فرانس کے سائنسدان ہو، لیکن قرآن کیا کہہ رہے ہیں، ایسے اندھیروں میں بھٹک رہے ہیں جیسے سمندر کی موجیں ہوں، سمندر کی تہ میں کوئی انسان،
پھر اندھیرے کتنے، ان اندھیروں کو دیکھیں قرآن کیسے بیان کرتا ہے، کا ظلمات کئی اندھیروں کے نیچے، فی بحر ایسے سمندر کی تہ میں، لجی سمندر بھی ٹھاٹے مارتا ہوا، موج کے اوپر موج چڑی ہوئی ہے، رات کا وقت کالی گھٹا اندھیرے، اذا اخرج یدہ لم یکد یراہا، اپنے ہاتھ کو نکال کے دیکھتا ہے، فرمایا دیکھ لینا تو دور کی بات، یہ تصور بھی نہیں کیا جا سکتا کہ وہ اپنے ہاتھ کو دیکھ لے۔ ہاتھ کی مثال قرآن کیوں دے رہا ہے؟ کہ ہاتھ کو دور کی نظر کمزور ہے، آپ ہاتھ کو قریب کر کے دیکھ سکتے ہیں، قریب کی نظر کمزور ہے، ہاتھ کو دور کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ ہاتھ کو دیکھنے، اپنے ہاتھ کو دیکھنے کی طاقت بہت کمزور سے کمزور نظر رکھنے والا بھی رکھتا ہے یہ طاقت۔ قرآن کہہ رہا ہے یہ کافر ایسے اندھیروں میں ہے، ایسے اندھیروں میں کہ سمندر کی موج میں جیسے یہ آدمی اندھیروں میں ہے، اور اس کو صحیح راستہ نظر نہیں آ رہا۔ تو قرآن کہہ رہا ہے کہ جس کے پاس قرآن کی نعمت نہیں ہے، قرآن کے دلائل نہیں ہے، وہ بھی نظریاتی دنیا میں ایسے ہی اندھیروں میں ہے، کوئی نظریہ نہیں بنا سکتا وہ شخص۔ ایسے اندھیروں میں گھسنے والے پادری، ایسے اندھیروں میں رہنے والے پادری آج ہمیں سیدھا راستہ دکھا رہے ہیں، یہ سچائی کا راستہ ہے اور یہ باطل راستہ ہے۔ میرے پاس یونیورسٹی کے طلبہ آ رہے ہیں کہ عیسائی مشنریاں یونیورسٹیوں میں محنت کر رہی ہیں، پادری محنت کر رہے ہیں، مجھے تعجب ہوتا ہے کہ پادری بیچارے کے پاس ہے کیا جو محنت کرے، ہے کیا جو محنت کرے وہ نظریات، اور خراب کر رہے نظریات، کیا ہے اس بیچارے کے پاس؟ دہریے محنت کر رہے ہیں، دہریے لا مذہبیت جسے کہا جاتا ہے، اعتراضات اور اشکالات کر کر کے لوگوں کے دماغوں کو خراب کیا جا رہا ہے۔ اسلام نے عورت کو بند کر دیا، پابند بنا دیا، عورت کو آزاد کرو، اور بعض ایک دیکھیے اسلام کے بنیادی عقائد جس کو قرآن نے بیان کیا ہے، بنیادی عقائد جس میں ختم نبوت بھی ہے، جس میں جنت اور جہنم کا تصور بھی ہے، جس میں مرنے کے بعد دوبارہ زندگی کا تصور بھی ہے۔ ہندو اگر اگلے جنم کی بات کرتا ہے، اگلا جنم ہوگا، ہندو کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے، ہوائی باتیں ہیں، کس نے کہا اگلا جنم ہوگا، کون ہے دعویٰ کرنے والا، جس نے دعویٰ کیا اس کی سیرت تو پہلے پیش کرو۔ مسلمان اگر اگلے جنم کی بات کرتا ہے کہ مرنے کے بعد دوبارہ زندگی ہوگی، تو مسلمان کے پاس اس دعوے کو کرنے والی ذات اللہ، اس کا کلام حقیقی شکل میں محفوظ ہے، اور یہ کلام خود بتاتا ہے کہ میں کسی انسان کا کلام نہیں ہوں۔ یقین نہ آئے، اس کلام کو پڑھ کے دیکھ لیا جائے، مجھے بتاؤ یہ کیسا کلام ہے جسے پڑھ کے انسان کی آنکھوں سے آنسو آ جاتے ہیں، اور انسان کی جو نفسیات ہے اس سے آگاہ ہے۔ قرآن کے دعوے اور ان دعووں کے دلائل کو اگر نقل کیا جائے، تو خدا کی قسم انسان کا ضمیر کہتا ہے یہ کسی انسان کا کلام نہیں ہے، جس نے بنایا ہے اور جو دعوے کر رہا ہے یہ اسی کا کلام ہو سکتا ہے۔ اور اس کلام کو پیش کرنے والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ آج محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت الف سے لے کے یا تک الحمدللہ ہمارے پاس محفوظ ہے۔ پوری دنیا میں جتنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کی گئی، کی جا رہی ہے اور قیامت تک ہوتی رہے گی، اتنی کسی شخصیت کی تعریف نہیں ہوئی ہے۔ میرے بھائی، آج ایک اشکال جو لوگوں کے ذہنوں میں، میں نے خود براہ راست بھی سنا، ایک جگہ میں بیٹھا ہوا ایک بوڑھے میاں آئے، تھے مسلمان، تھے، یہ تھے غلط اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جب انہوں نے یہ بات کہی تو اس وقت نہیں تھے، وہ اس سے پہلے پہلے تھے۔ بات یہ چل رہی تھی، میرے بچپن کا واقعہ ہے، کسی میت کو دفنا کے آئے تو وہاں کسی نے کہا کہ مولوی صاحب یہ کہتے ہیں کہ میت کو ثواب بھی ہوتا ہے عذاب بھی ہوتا ہے، تو بوڑھے میاں کہنے لگے یہ لگتا ہے مولویوں کی بنائی ہوئی بات، ایسے ہی باتیں ہیں۔ اس وقت جب بوڑھوں کا یہ حال تھا تو اب جوانوں کا کیا حال ہوگا؟ بوڑھوں کے نظریات کو تبدیل کرنا مشکل، جوانوں کے نظریات کو تبدیل کرنا آسان۔ یہ سوال آج کا نہیں ہے، بہت پہلے اٹھایا گیا تھا۔
جیسے آج یہ سوال اٹھایا جا رہا ہے 1400 سال پہلے بھی یہ سوال اٹھایا گیا، بلکہ قرآن کہتا ہے کہ ہر نبی سے یہ سوال کیا گیا ہے، ہر نبی سے، کیونکہ یہ دعویٰ کہ موت کے بعد تمہیں دوبارہ خدا کے سامنے اٹھ کے جواب دینا ہے اپنے اعمال کا، یہ دعویٰ آدم علیہ السلام نے بھی کیا، نوح علیہ السلام نے بھی کیا، ابراہیم علیہ السلام نے بھی کیا، اسماعیل علیہ السلام نے بھی کیا، یعقوب علیہ السلام، سلیمان علیہ السلام، داؤد علیہ السلام، یوشع علیہ السلام اور عیسیٰ علیہ السلام، کوئی پیغمبر ایسا نہیں جس نے یہ دعویٰ نہ کیا ہو، ہر پیغمبر پر یہ اعتراض اٹھایا گیا، دہری ہر زمانے میں موجود تھے، عقل پرست ہر زمانے میں موجود تھے. قرآن نے جس شاندار انداز سے اس سوال کو بار بار اٹھایا ہے اور بہترین انداز سے اس سوال کا بار بار جواب دیا ہے، تو خدا کی قسم ایمان تازہ ہو جاتا ہے انسان کا. وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ كُلٌّ يَجْرِي لِأَجَلٍ مُّسَمًّى يُدَبِّرُ الْأَمْرَ يُفَصِّلُ الْآيَاتِ لَعَلَّكُمْ بِلِقَاءِ رَبِّكُمْ تُوقِنُونَ. کیا عجیب انداز ہے. فرمایا وہی وہ ذات ہے جس نے سورج کو تمہارے کام میں لگا دیا، وہی وہ ذات ہے جس نے چاند کو پیدا کر دیا، وہی وہ ذات ہے یدبر الامر جو ہر کام ایک تدبیر اور منصوبے کے تحت کر رہی ہے، ہر کام ایک منصوبے کے تحت ہو رہا ہے، ایسا نہیں ہے زمین میں بے تکے طریقے سے خود بخود سب کچھ ہو رہا ہو. تم دیکھ رہے یدبر الامر، ہر کام کے پیچھے ایک تدبیر ہے، ایک ذہن ہے. میں کہتا ہوں بتاؤ، کسی کمپنی میں مینجمنٹ نظر آئے تو مینیجر کے بغیر ہو سکتی ہے کیا؟ انتظام کسی منتظم کے بغیر ہو سکتا ہے؟ یدبر الامر، قرآن کہہ رہے ہر ہر چیز میں تمہیں تدبیر نظر آئے گی. پانی کے قطرے پر ایسے سافٹ ویئر اس نے ڈالے ہیں کہ اس میں آنکھ، ناک، کان، دل، دماغ، جگر بن کے ہی نکلتا ہے دنیا سے جب آتا ہے وہ، اور ماں کی چھاتیوں میں دودھ پیدا ہوتا ہے. یہ یدبر الامر ہے، ہر کام کی ایک تدبیر ہے. جانور کا بچہ پیدا ہوتا ہے، پیدا ہوتے ہی اسے پتا ہے کہ مجھے دودھ کہاں ملے گا. یدبر الامر، یہ ایک تدبیر اس نے پہلے سے کی ہوئی ہے. اوحا ربک الی النحل ان اتخذی من الجبال بیوتا، تیرے رب نے شہد کی مکھی کو سکھایا ہے کہ تو نے کیسے مسدس شہد کے چھتے بنانے ہیں. ثم کلی من کل ثمرات، پھر تو نے پھلوں کے رس کو چوسنا ہے. اسے پتا ہے کہ میں کیا چوسوں گی تو شہد نکلے گا اور کیا چوسوں گی تو کچھ بھی نہیں نکلے گا اس میں سے. اسے یہ تمام کی تمام چیزیں سکھائی ہیں. یدبر الامر، الامر میں الف لام استغراق کا ہے. الامر کا مطلب اس کائنات میں ساتویں آسمان سے لے کے اور اس زمین میں تحت الثرا تک جتنے کام ہو رہے ہیں، جتنے کام، کروڑوں، خربوں، اربوں، لاکھوں کام، فرمایا کہ تمام کے تمام ایک منصوبے اور تدبیر کے تحت ہو رہے ہیں، بغیر تدبیر کے کچھ بھی نہیں ہو رہا. فرمایا کہ ثم کلی من کل ثمرات فاسلکی سبل ربک ذللا، پھر تیرے رب نے شہد کی مکھی کو جو سکھایا ہے کہ واپسی کے راستے تیرے رب نے مسخر کر دیے ہیں، وہ واپسی میں کہیں اور بھی تو جا سکتی تھی، راستہ بھول بھی تو سکتی تھی. اللہ فرماتے ہیں واپسی کے راستے اسے معلوم، پھر وہ تمام راستوں کو طے کر کے آتی ہے. یا خرج من بطونها شراب مختلف الوانه فيه شفاء للناس، فرمایا اس کے پیٹ سے، اس کے پیٹ سے ایسا مشروب نکلتا ہے، کڑوے رس پیتی ہے وہ پھولوں کے، کڑوے رس، لیکن فرمایا اس کے پیٹ سے ایسا مشروب نکلتا ہے، مختلف الوانها، جس کے رنگوں میں اختلاف، ذائقوں میں اختلاف، فيه شفاء للناس، ساری دنیا کے سارے انسانوں کی ہر بیماری کے لیے ہم نے اس میں شفا رکھ دی. ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، فرمایا عقل کے اندھوں کے لیے اس میں کوئی نشانی نہیں ہے، عقل کے اندھوں کے لیے اس میں کوئی نشانی نہیں ہے. فرمایا اہل غور و فکر کے لیے اس میں درجنوں نشانیاں چھپی ہوئی ہیں. یہ شہد کی مکھی تمہیں خدا کے وجود کا یقین بھی دلائے گی، خدا کی طاقت اور قدرت کا یقین بھی دلائے گی، اور اس بات کا یقین بھی دلائے گی، لعلکم بلقاء ربکم توقنون، کہ تمہیں اپنے رب سے ملاقات کا یقین آ جائے کہ جو رب شہد کی مکھی کو ڈیزائن کر سکتا ہے وہ ان بوسیدہ ہڈیوں کو جمع کر کے دوبارہ جان ڈالنے پر بھی قدرت رکھتا ہے، وہ ان بوسیدہ ہڈیوں کو قیامت کے دن زندہ کر کے اپنے سامنے کھڑا کرنے پر طاقت اور قدرت بھی رکھتا ہے وہ. آج قرآن کی یہ دعوت ببانگ دہل ہمیں بتا رہی ہے کہ دنیا میں اسلام کے ان نظریات کے خلاف جتنی دعوتیں ہیں، قرآن کے ان دلائل کے مقابلے میں وہ دعوتیں ہیچ ہیں، اس قابل نہیں ہے ان کی طرف کان دھرا جائے. قرآن نے میرے بھائی اگر یہ دعویٰ کیا ہے نا کہ موت کے بعد دوبارہ زندگی ہے، یہ دعویٰ کیا یا نہیں کیا؟ تو یہ دعویٰ کر کے ہمیں ایسے ہی چھوڑ دیا، اس دعوے کو دلائل سے مزین کیا اس نے. یدبر الامر، ہر معاملے کی تدبیر کرتا ہے. ان لکم فی الانعام لعبرہ،
لوگ یہ کہتے ہیں اس مردے میں جان کیسے پڑے گی؟ قرآن اس کا بہترین جواب دیتا ہے کہ دیکھو اس مردے میں جان، لوگ کہتے ہیں نا خلاف عقل، عقل تسلیم نہیں کرتی، یہ عقل اس لیے تسلیم نہیں کرتی کہ انسان کے بس میں واقعتاً ایسا نہیں ہے. اگر آپ خدا کو، خالق کائنات کو انسان پہ قیاس کرتے ہو پھر تو آپ کا دعویٰ 100% درست، پھر تو دعویٰ درست. لیکن خدا کہہ رہا ہے کہ تم خدا کو انسانوں پہ قیاس، انسانوں پہ قیاس نہ کرو. یا ایھا الناس ضرب مثل فاستمعوا له، اے لوگو ایک مثال بیان کی جاتی ہے، فاستمعوا له، کان لگا کے. دیکھیے عربی میں ایک لفظ ہے فاسمعوا، اس کا معنی ہے سنو، اور فاستمعوا کا معنی انتہائی غور سے کان لگا کے سنو، انتہائی غور سے کان لگا کے سنو. آج تمہارے سامنے ایسی دعوتیں آئیں گی جو کہیں گی اس مردے میں کون جان ڈال سکتا ہے. اللہ فرما رہے ہیں فاستمعوا له، غور سے سنو. یہ دعوتیں کہیں گی کہ یہ عقلاً ممکن نہیں ہے، عقل سے بہت بعید ہے، کیسے؟ اللہ یہاں ایک تنبیہ فرماتے ہیں کہ دیکھو یہ خدا کو قیاس کر رہے ہیں انسانوں پر، جیسے انسان کے لیے ممکن نہیں ہے خدا کے لیے کیسے ممکن ہے، یہ تمہیں یہ بتا رہے ہیں. اللہ فرماتے ہیں ان الذین تدعون من دون اللہ، اللہ کے سوا جتنے بھی معبود ہیں، جتنی بھی مخلوق ہے، لن یخلقوا ذبابا، یہ اتنے کمزور، ایک مکھی پیدا کرنے کی ان میں طاقت نہیں ہے. تو جس مخلوق میں ایک مکھی پیدا کرنے کی طاقت نہ ہو اس کمزور مخلوق پر اس خالق کو کیسے قیاس کیا جا سکتا ہے جو نہ صرف مکھی پیدا کرتا ہے، ویل مچھلی جیسے بڑے بڑے جسیم جانور پیدا کر دیے اس نے اور ان کی خوراک کا انتظام پیدا کر دیا. ضعف الطالب والمطلوب، فرمایا یہاں تو مخلوق طلب کرنے والی وہ بھی کمزور، جس سے مانگا جا رہا ہے وہ بھی کمزور. یہ کمزور تو یہی کہے گی کہ بھائی اس مردے میں ہم جان نہیں ڈال سکتے. فرمایا اس کمزور مخلوق کو خالق کے ساتھ نہ ملاؤ. وما قدر اللہ حق قدره، آگے کیسی زبردست بات فرمائی کہ انہوں نے اللہ کی وہ قدر نہیں کی جیسی اس کی قدر کرنی چاہیے تھی. خدا پر یہ بہت بڑا بہتان ہے، بہت بڑا الزام ہے کہ اس کے بارے میں یہ کہا جائے کہ معلوم نہیں وہ ان مردوں میں جان ڈال کے کیسے قیامت کے دن اپنے سامنے زندہ کرے گا. خدا کو یہ تانا بہت برا لگتا ہے، بہت برا لگتا ہے خدا کو یہ تانا. وسخر الشمس والقمر، فرمایا اس نے سورج اور چاند تمہارے کام میں لگا دیے. میں اصل یہ آیت کی تشریح کر رہا تھا، درمیان میں بات کہیں اور چلی گئی. اب دلیل دیکھیں اور دعویٰ دیکھیں. قرآن اس ایک آیت میں دلیل بھی دیتا ہے، ایک دعویٰ بھی کرتا ہے. بظاہر دلیل اور دعوے میں کوئی جوڑ نہیں. بظاہر دلیل کیا ہے؟ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ، وہی ذات ہے جس نے سورج اور چاند کو تمہارے کام میں لگا دیا، مسخر کر دیا. يُدَبِّرُ الْأَمْرَ، پہلے فرمایا كُلُّ يَجْرِي لِأَجَلٍ مُّسَمًّى، ہر ایک تیر رہا ہے اپنے مخصوص دائرے میں ایک وقت متعین تک کے لیے، چلا دیا اس کو. آگے فرمائے یدبر الامر، اربھا ارب معاملات کائنات میں جتنے کام ہیں ان کی تدبیر کر رہا ہے، وہ بلا ترتیب نہیں ہو رہے. اور آگے فرمائے یفصل الآیات، سوال، ایک سوال کا جواب دے رہے قرآن کہ اللہ ہمیں تو پتا ہے آسمان سورج بھی ہے چاند بھی ہے، یہ بتانے کی ضرورت کیا ہے؟ ساری دنیا کو پتا ہے سورج ہے چاند ہے، پتا ہے یا نہیں؟ تو قرآن میں یہ ذکر کرنا کہ سورج تمہارا خدمت کر رہا ہے، چاند خدمت کر رہا ہے، تمام معاملات ایک خاص تدبیر سے ہو رہے ہیں، یہ بیان کیوں کر رہا ہے تو ہم سے؟ یہ تو ہمیں پہلے سے پتا ہے. دیکھیے ایک بات آپ کو پہلے سے پتا ہو پھر کوئی آگے بتائے تو آپ تعجب کریں گے کہ نئی بات تو نہیں بتا رہا بھائی، مجھے پتا ہے. کوئی کہے کہ ہمارے صدر کا نام یہ ہے، آپ کہیں ساری دنیا کو معلوم ہے یہ نام. کوئی کہے وزیر اعظم کا نام یہ ہے، آپ کہیں بھی ساری دنیا کو معلوم ہے. اللہ فرما رہے ہیں اس نے چاند تمہاری خدمت میں، سورج تمہاری خدمت میں لگا دیا، کائنات کا ایک ایک کام ایک مخصوص تدبیر کے ساتھ ہو رہا ہے. آگے اللہ فرما رہے ہیں میں یہ تمہیں کیوں بتا رہا ہوں جو پہلے سے تمہیں پتا ہے، کیوں بتا رہا ہوں؟ فرمایا سائنسدان جب یہ بات تمہیں بتائے گا کسی اور مقصد کے لیے بتائے گا،
سائنسدان کسی اور مقصد کے لیے بتائے گا، وہ بتائے گا تاکہ تمہارے پیٹ اور شرمگاہ کی شہوتیں پوری ہوں۔ بت کائنات کی ایک ایک چیز پہ ریسرچ کرے گا کسی اور نیت سے، اس کی عقل یہاں تک نہیں آئے گی، وہ ایک ایک چیز کو کھود کریت کرے گا تاکہ انسان کے پیٹ اور شرمگاہ کی شہوتیں پوری ہوں۔ لیکن میں تمہیں سورج اور چاند کی اطلاع اور اس کائنات میں ایک نظم کی اطلاع کیوں دے رہا ہوں؟ یفصل الآیات، میں اپنی آیات کو اس لیے کھول کھول کے بیان کر رہا ہوں، لعلکم بلقاء ربکم توقنون، تاکہ تم اپنے پروردگار سے ملاقات کا یقین کر لو۔ یقین کر لو جو خدا اتنے سارے کام کر سکتا ہے، وہ تمہیں دوبارہ زندہ کر کے اپنے سامنے کھڑا بھی کر سکتا ہے۔ یہ چیزیں تمہیں جاپان کے سائنسدان، امریکہ کے سائنسدان، فرانس کے سائنسدان نہیں بتائیں گے، یہ چیزیں تمہیں وہی بتائے گا جس نے سورج کو تمہارے کام میں لگایا، چاند کو تمہارے کام میں لگایا، انہیں ایک مخصوص دائرے میں گھما دیا اور تمام کاموں کی تدبیر کر رہا ہے۔ وہ رب تمہیں بتائے گا کہ یہ سارے کام میں نے اس لیے کیے تاکہ تم مجھ سے ملاقات کا یقین رکھو، اس لیے کہ اگر تمہاری مجھ سے ملاقات متوقع نہ ہوتی تو اس کا مطلب میں نے یہ ساری چیزیں بیکار پیدا کی ہیں، بنا کے چھوڑ دیا تمہیں، جو چاہے کرتے رہو، فلمیں دیکھو، ڈرامے دیکھو، شراب پیو، زنا کرو، بس چاند تمہاری خدمت میں لگا رہے گا، تم چاہے زنا کرو یا شراب کرو، سورج تم پر آگ برساتا رہے گا اور تمہارے پھلوں میں پودوں میں جان ڈالتا رہے گا، پھر تمہاری مرضی، خدا کے وجود کا انکار کرو یا اقرار کرو۔ اللہ فرماتے ذالک ظن الذین کفروا، نہیں یہ کافر کا گمان ہو سکتا ہے، کسی اہل ایمان کا یہ گمان نہیں ہو سکتا، یہ سب بنایا اس لیے ہے تاکہ بنانے والے کی حکمتوں پر تمہیں یقین آ جائے، کسی حکمت سے بنایا ہے، اور وہ حکمت کیا ہے؟ آزمائش کے لیے بنایا ہے۔ تو بنانے کے بعد وہ یہ دعویٰ کر رہا ہے، لعلکم بلقاء ربکم توقنون۔ تو میرے بھائی، اپنے ایمان کو مضبوط کریں۔ ہمارے لیے سب سے پہلے ہدایت کی کون سی کتاب ہے؟ بولو بھائی، میرے خیال میں نہیں سمجھ میں آ رہی بات۔ سب سے پہلے ہمیں ہدایت کہاں سے ملے گی؟ پادریوں سے نہیں ملے گی، یہودیوں سے نہیں ملے گی، سائنسدانوں سے ہمیں چیزیں ملیں گی، بنی ہوئی دوائیں ملیں گی، مختلف مصنوعات ملیں گی۔ خدا کی قسم، سائنسدانوں کے پاس آپ کو ہدایت نہیں ملے گی، ڈاکٹروں سے آپ کو دوائیں مل جائیں گی، حفاظتی ٹیکے مل جائیں گے، دودھ کے مختلف ڈبے مل جائیں گے، پروٹین پر مشتمل اشیاء، مشتمل سیرپ مل جائیں گے۔ خدا کی قسم، ڈاکٹروں کے پاس آپ کو ہدایت، بولو بھائی، نہیں ملے گی۔ کسی ڈاکٹر کو بھی ہدایت چاہیے، کسی ڈاکٹر کو بھی ہدایت چاہیے، کسی انجینئر کو بھی ہدایت چاہیے، اسے اس مولوی سے رابطہ کرنا پڑے گا جو قرآن جانتا ہو اور کھول کھول کے بیان کرنے کا سلیقہ جانتا ہو۔ ہدایت صرف اور صرف چونکہ مولوی سے ملتی ہے، لہذا آج جتنی فلمیں بنائی جا رہی ہیں، ڈرامے بنائے جا رہے ہیں، ان میں بیشتر میں مولویوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، علماء کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، کبھی مدارس کو دہشت گردی کا اڈا بنا کے دکھایا جا رہا ہے، کبھی قاریوں کو دکھایا جا رہا ہے کہ کیسے بچوں کو پیٹتے ہیں، مارتے ہیں۔ ساری دنیا کے سارے قاری نہیں پیٹتے بھائی، لیکن جو قاری ایک کسی کا ہاتھ پاؤں توڑ دے گا، میڈیا پہ دکھایا جائے گا، دیکھو یہ قاری لوگ کیا کر رہے ہیں۔ یہ ساری ایک لابی ہے، ایک مخصوص ذہن ہے۔ یہ سب کا مقصد کیا ہے؟ مسلمان کو اپنے مذہبی رہنماؤں سے ہٹایا جائے، دور کیا جائے، تاکہ وہ قرآن سمجھنے میں کورے ہو جائیں۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت جو قائم ہوگی تو اللہ تعالیٰ دنیا سے علم کو اٹھا لیں گے، پھر آپ نے فرمایا، صحیح حدیث ہے، فرمایا علم دنیا سے ایسے نہیں اٹھے گا کہ کتابیں اڑ جائیں دنیا سے، علم کی کتابیں دنیا میں بہت ہوں گی، قرآن بھی ہوگا، صحیح بخاری بھی ہوگی، صحیح مسلم بھی قیامت تک رہے گی، ابو داؤد بھی قیامت تک رہے گی، سنن ترمذی بھی قیامت تک رہے گی، سنن ابن ماجہ بھی اور سنن نسائی بھی، ساری حدیث کی کتابیں، ساری قرآن کی کتابیں، تفسیر کی کتابیں قیامت تک رہیں گی۔ فرمایا اللہ جب علم کو دنیا سے اٹھائیں گے، انما ينتظره بقبض العلماء، اس کی کتابوں کو جاننے والے علماء کو آہستہ آہستہ کر کے اٹھانا شروع کر دیں گے، پھر لوگ گمراہ ہو جائیں گے۔ فرمایا فضلوا فاضلوا، ایسے لوگوں کو اپنا رئیس بنا لیں گے جو جاہل ہوں گے، قرآن حدیث کے نام سے تو واقف ہوں گے، اس کے حقیقی مفہوم سے واقف نہیں ہوں گے۔ فرمایا پھر یستفتونہم، ان سے لوگ فتویٰ طلب کریں گے، یہ خود بھی گمراہ ہوں گے اور قوم کو بھی گمراہ کریں گے۔ آج ایسے گمراہ مولویوں کی مثالیں علم قائم ہونا شروع ہو گئی ہیں، آج ٹیلی ویژن میں ایسے لوگ آ رہے ہیں، کوئی کبھی آ کے کوئی یہ دعویٰ کر دیتا ہے اسلام میں داڑھی نہیں ہے، کبھی کوئی دعویٰ کر دیتا ہے اسلام میں موسیقی حلال ہے، کبھی کوئی دعویٰ کر دیتا ہے اسلام میں عورت کو اس طرح سے پردے کا حکم نہیں ہے جس طرح سے مولویوں نے حکم بنایا ہوا ہے، کبھی کوئی کیا دعویٰ کر رہا ہے۔ ایک مولوی نے یہاں تک دعویٰ کیا کہ قرآن میں جو آخرت کا تصور ہے وہ اصل میں یہ دنیا ہی ہے جس کو قرآن جنت بنا کے دکھانا چاہ رہا ہے۔ تو اس قسم کے دعوے آج دنیا میں آتے چلے جائیں گے۔ میرے بھائی، آپ کو ہدایت اگر ملے گی تو صرف اور صرف قرآن سے ملے گی، اور ان علماء سے ملے گی جو قرآن کا حقیقی مفہوم آپ کے سامنے بیان کرتے ہیں۔ اور وہ اس لیے میں دعویٰ کر رہا ہوں کہ قرآن نے ان وقت
ان دلائل کو جو اسلام کے بنیادی عقائد ہیں ان کو اتنی وضاحت سے اتنے کھول کھول کے بیان کیا ہے کہ خدا کی قسم ان دلائل کو پڑھنے کے بعد ہمارے ذہن میں یہ خیال آتا ہے اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں، نئی تہذیب کے انڈے ہیں گندے، ہم اس تمام لٹریچر کو گند سمجھتے ہیں جو اسلام کے خلاف ہے۔ کتنے ہی بڑے سائنسدان نے کہا ہم سمجھتے ہیں کہ قرآن کے مقابلے میں اس کی کوئی حیثیت نہیں۔ یفسر الآیات لعلکم بلقاء ربکم توقنون، وہ اپنی آیات کو کھول کھول کے بیان کرتا ہے تاکہ تم اپنی رب کی ملاقات کا یقین کر لو۔ اسی صورت میں ایک اور جگہ فرمایا، کہتے ہیں نا عقل نہیں مانتی، یہ عذاب قبر کیسے ہوگا، مردوں میں زندہ یہی پتہ نہیں کیسے ہوگا، ہوگا کہ نہیں ہوگا، اللہ بتا رہے ہیں ایسے ہوگا۔ فرمایا وفی الارض قطع متجاورات، زمین میں قریب قریب ٹکڑوں کو دیکھو اور ان کی صفات میں کیسا اختلاف رکھ دیا، قریب قریب ٹکڑے۔ وفی الارض قطع متجاورات وجنات من اعناب وزرع ونخیل، ان قریب قریب ٹکڑوں میں اگ کیا رہا ہے، اس ٹکڑے میں انگور پیدا ہو رہا ہے، ساتھ ملے ہوئے ٹکڑے میں کھجور پیدا ہو رہا ہے، اور اسی کے ساتھ ملے ہوئے ٹکڑے میں کھیتی پیدا ہو رہی ہے، اناج پیدا ہو رہا ہے۔ ایک مٹی، ایک کھاد، ایک پانی، خدا جب چاہتا ہے اس مٹی کو انگور میں تبدیل کرتا ہے، اس کے ساتھ ملی ہوئی مٹی کو کھجور میں تبدیل کر رہا ہے۔ عقل کہتی ہے جس نے انگور مٹی سے بنتا ہوا نہ دیکھا ہو وہ تو یہی کہتا رہے گا بھلا اس مٹی سے کون انگور بنا سکتا ہے، بھلا اس مٹی میں کہاں ہے کھجور کے جراثیم، کھجور کے صفات کہاں ہیں، کہاں سے کھجور بن سکتا ہے اور کہاں سے انگور بن سکتا ہے، اس مٹی میں طرح طرح کی کھیتیاں کیسے پیدا ہو سکتی ہیں۔ فرمایا کتاب متجاب، یہ ان زمینوں کی بات نہیں ہے کہ ایک امریکہ میں ہے اور ایک پاکستان میں، ان زمینوں کی بات نہیں ہے۔ اگر اتنا فاصلہ ہوتا ان زمینوں کے درمیان تو ہم کہہ سکتے تھے بھائی اس زمین میں ممکن ہے کچھ انگور کے ایسی چیزیں شامل کی گئی ہوں، انگور چھپے ہوئے ہوں تو وہ چھپے ہوئے انگور باہر نکل آتے ہوں، لیکن یہاں سے کھجور نہیں ہو سکتے، وہ کھجور وہاں کھجور کے لیے وہاں جانا پڑے گا۔ اللہ قرآن مجید میں فرماتے ہیں کتاب مختلف قسم کے ٹکڑے ساتھ ملے ہوئے، اسی زمین سے کھجور، انگور، انار، مختلف چیزیں پیدا ہو رہی ہیں۔ سنوان وغیر سنوان یسقا بماء واحد، فرمایا جیسے دونوں کو ملنے والا گوبر ایک، مٹی ایک، پانی بھی ایک ہی ہے۔ یسقا بماء واحد، کسان یہ نہیں کرتا انگور کے لیے الگ پانی، کھجور کے لیے الگ پانی اور ناشپاتیوں کے لیے الگ پانی، وہی پانی جو آسمان سے برس رہا ہے وہی ہر پودے میں ڈال دو، اللہ اپنی طاقت اور قدرت سے جو چاہے گا نکال کے دکھا دے گا۔ فرمایا سنوان وغیر سنوان یسقا بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الاكل، فرمایا ایک زمین سے نکلنے والی چیزوں میں دیکھو ہم نے بعض پھلوں کو بعض پر کیسی فضیلت دی ہے، ایک انتہائی کڑوا اور ایک شہد کی طرح میٹھا، یہ فضیلتیں ہم نے دے دی ہیں۔ ان فی ذلک لآیات، فرمایا یقیناً اس بات میں بھی بڑی بڑی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے، لقومی یتفکرون، جو غور و فکر سے کام لیتے ہیں۔ اس کے بعد قرآن ایک عجیب انداز سے بات کرتا ہے، فرمایا وَإِن تَعْجَبْ وَإِن تَعْجَبْ فَعَجَبٌ قَوْلُهُمْ، کیسی عجیب بات، فرمایا اگر آپ کو ان چیزوں پہ تعجب ہو رہا ہے نا، یہ کیسے پیدا ہو جاتی ہیں چیزیں، اے مخاطب اگر تجھے تعجب ہو رہا ہے، انداز دیکھیے قرآن کا، قرآن بتاتا ہے کہ یہ انسان کا کلام نہیں ہے، تعلیم نبوت دلیل نبوت ہے۔ آگے بات کیا ہو رہی ہے، بات کھجور انگور ناشپاتیوں کی چل رہی ہے، اور اگلی آیت میں قرآن کیا کہہ رہا ہے، وَإِن تَعْجَبْ، اگر ان تمام چیزوں پہ تمہیں تعجب ہوتا ہے مخاطب، اے میری آیات کو سننے والے اگر تجھے تعجب ہو رہا ہے واقعی یہ کیسے کھجور، کیسے ایک ہی زمین سے انگور، کیسے ایک ہی زمین سے انار، کیسے ایک ہی زمین سے مختلف قسم کی کھیتیاں، فرمایا فعجب قولہم، تو اس سے بھی زیادہ تعجب ان لوگوں کی بات پر ہونا چاہیے جو یہ کہتے ہیں ایدا متنا، بھلا ہم جب مر گئے، وکنا عظاما، اور بوسیدہ ہڈیاں ہو گئے، ترابن، مٹی ہو گئے، انا لمبعوثون، ہمیں بھلا کون دوبارہ زندہ کر سکتا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں میری ان باتوں پہ تعجب نہ کرو، ان لوگوں کی عقل پہ ماتم کرو جو یہ کہتے ہیں کہ بوسیدہ ہڈیاں ہونے کے بعد ہمیں کون زندہ کر سکتا ہے، ان کی عقل پہ ماتم کرو جا کے۔ نہیں آ رہی میرا خیال بات سمجھ میں، نہیں آ رہی شاید، آپ حضرات کے چہروں سے تو لگ رہا ہے کہ سمجھ میں نہیں آ رہی، اور ایسے لگ رہا ہے جیسے میں ٹی وی میں آ رہا ہوں۔ قرآن نے چیزوں کو بہت بیان کیا ہے، چیزوں کو، جیسے آخرت کا انکار کرنے والے چیزوں کے حوالے دیتے ہیں نا، چیزوں کے حوالے دیتے ہیں،
دیکھو یہ تو ایسے بن گئی، اس کی وجہ تو یہ تھی، یہ کیسے بنے گی؟ عام گٹلی سے درخت تو اس لیے پیدا ہوتا ہے کہ اس میں یہ ہے، وہ چیزوں کے حوالے، سائنسدان حوالے دے گا چیزوں کے، کہ وہ تو اصل میں یہ ہوتا ہے کہ اس میں یہ پانی ملتا ہے تو پھر وہ زائگوٹ بنتا ہے، پھر اس سے کوپل نکلتی ہے، اس سے درخت پیدا، وہ چیزوں کے حوالے دے کے آخرت کا انکار کرے گا. خدا چیزوں ہی کے حوالے دے کے آخرت کو ثابت کرتا ہے، چیزوں ہی کے حوالے دے گا خدا بھی، لیکن سوچنے کا انداز تھوڑا سا پھیر دیتا ہے. سائنسدان یہ بتائے گا کہ گھٹلی سے درخت تو اس لیے پیدا ہو رہا ہے، مردے میں جان کیوں پیدا ہوگی اس کی تو کوئی وجہ نہیں ہے. قرآن بتاتا ہے کہ جو خدا گھٹلی سے درخت کو اس لیے پیدا کر سکتا ہے، اور اس لیے جو وجہ ہے جس کی وجہ سے گھٹلی سے درخت پیدا ہو رہا ہے، اور اس وجہ کو جس جو اس وجہ کا خالق ہے وہ اور طرح سے بھی پیدا کر سکتا ہے، کیونکہ وہ اس نے جو یہ چیزیں تمہیں دکھائی ہیں اپنے کمالات کو ثابت کرنے کے لیے دکھائی ہیں، اپنے آپ کو کمزور ثابت کرنے کے لیے نہیں دکھائی اس نے. اولم یر الانسان انا خلقناه من نطفه فاذا هو خصیم مبین وفی انفسکم افلا تبصرون. فرمایا چیزوں کو دیکھنے کے لیے تمہیں کائنات کی سیر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. وفی انفسکم، اپنی ذات میں جھانک کے دیکھ لو، اپنی ذات میں جھانک کے، ایک سیکنڈ کے لیے اپنی ذات میں جھانک کے دیکھو، تمہیں خدا کے کمالات کا یقین آ جائے گا. اولم یر الانسان، فرمایا انسان نے دیکھا نہیں، انا خلقناہ من نطفت، پانی کی بوند سے بنایا، فیدہ ہوا خصیم مبین، اور بیٹھ کر کیسے بیانات کرتا ہے. خصیم کا معنی دلائل کے انبار لگا دیتا ہے، المبین، اور دلائل بھی ایسے جو انتہائی وضاحت کے ساتھ، کیسی بولنے کی صلاحیت دے دی. فرمایا جس کو یہ بولنے کی صلاحیت دی وہ اپنے ماضی پہ غور کرے، اس کا ماضی اسے بتا دے گا کہ جو اس پانی میں اس طرح سے جان ڈال سکتا ہے وہ اس کی ہڈیوں کو بھی دوبارہ تحلیل ہونے کے بعد دوبارہ زندہ کر سکتا ہے. وسخر الشمس والقمر، ایک اور جگہ فرمایا سورج اور چاند کو بنایا، وبث فیہا من کل دابہ، اور زمین میں ہر طرح کے چوپایوں اور جانوروں کو پھیلا دیا اس نے. یہ پھیلانے کا لفظ بڑا دلچسپ ہے. دابا کہتے ہیں ہر وہ چیز جو زمین پر چلے یا رینگے، زمین پہ بسنے والی ہر چیز، اس میں پرندے بھی آ گئے، انسان بھی آ گئے، بغیر پاؤں کے چلنے والے. یخلق ما یشاء، فرمایا واللہ خلق، واللہ خلق کل دابۃ مما، فرمایا ہم نے ہر چیز کو پانی سے بنایا، ابتدا ہر چیز کی پانی. فمنہم من یمشی علی بطنہ، کچھ اپنے پیٹ کے بل زمین پہ چل رہے ہیں، وہ چلنے کے لیے ٹانگوں کے محتاج نہیں ہے، ان کو پیٹ کے بل چلا کے بتایا کہ جب خدا بغیر پاؤں کے چلانا چاہے تو بغیر پاؤں کے چلنے کی صلاحیت بھی پیدا کر سکتا ہے. ہم تو کہتے ہیں لنگڑا چل نہیں سکتا، چلنے کے لیے پاؤں کا ہونا ضروری ہے. اللہ فرماتے ہیں ہم نے ایسے چوپائے، ایسے جانور پیدا کیے زمین کے اندر، ایسے جانور پیدا کیے، میں یمشی علی بطنہ، جو اپنے پیٹ کے بل چلیں گے اور انسانوں سے زیادہ تیز چل کے دکھائیں گے، کھلاڑیوں سے زیادہ تیز دوڑ کے دکھائیں گے. سانپ کتنی رفتار سے بھاگتا ہے اگر بھاگنے پر آ جائے، چیوٹی اپنی جسامت کو کے اعتبار سے اس کی اسپیڈ بہت تیز ہوتی ہے. منہم من یمشی علی بطنی، منہم من یمشی علی اربع، بعض ایسے ہیں جو چار پاؤں پہ چل رہے ہیں، ان کو دیکھ کے کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ بھئی دو پاؤں پہ تو چلنا ممکن نہیں ہے، دو پاؤں پہ چلنا تو ممکن نہیں ہے، اس کے لیے تو چار پائے ہونے چاہیے. اللہ فرماتے ہیں منہم من یمشی علی رجلین، ایسی مخلوق بھی پیدا کر دی جو دو پاؤں پہ چل کے دکھاتی ہے. یخلق ما یشاء، فرمایا اس سے پتا چلتا ہے جو چاہتا ہے جیسا چاہتا ہے پیدا کر دیتا ہے. یہ سب کے سب اس لیے بتانا چاہ رہے ہیں یخلق ما یشاء، وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. اور ہم یہ کہیں گے نہیں بس جو دکھا دیے اسی پر رکھتا ہے قدرت، اس کے علاوہ قدرت نہیں رکھتا، وہ اس کے علاوہ نہیں رکھتا، تو یہ ہماری حماقت ہے، ہماری بے وقوفی ہے. فرمایا وبث فیہا من کل دابہ، اس زمین میں اس نے ہر طرح کے چوپایوں کو، جانوروں کو، مچھلیوں کو پھیلا دیا، اتنی بڑی زمین میں پھیلا دیا اس نے. پھیلایا کہاں سے؟ مٹی سے بنا کے پوری زمین میں پھیلا دیا. آگے کہتا ہے وہ ہوا علی جمعہم اذا یشاء قدیر، اور وہ جب چاہے گا ان کو اکٹھا کرنے پر بھی قادر ہے.
نہیں آئی بات سمجھ میں؟ جیسے مٹی سے زندہ کر کے زمین پر پھیلانے پر قادر ہے اور دوبارہ زمین میں لے جانے پر قادر ہے، اسی زمین کو ریورس گیئر لگا کے دوبارہ بنا کے دوبارہ ایک جگہ جمع کرنے پر بھی قادر ہے. گاڑی اگر آگے کو چلتی ہے تو ریورس بھی ہو سکتی ہے، نہیں ہو سکتی؟ ہم کہتے ہیں ریورس نہیں ہو سکتا یہ عمل. ایک آخری آیت بیان کر کے اپنے درس کو ختم کرتا ہوں. یہ موضوع ایسا ہے جس پر الحمد سے لے کے والناس تک بولنے کے لیے بہت کچھ ہے، جس میں قرآن نے دلائل کی دنیا کے انبار لگا دی ہیں تاکہ انسان کو یقین آ جائے کہ ہم نے اسے بیکار پیدا نہیں کیا. اسے زنا کرنے کے لیے، فلمیں دیکھنے کے لیے، شراب پینے کے لیے، عورت کو بے پردہ گھومنے کے لیے، سود کھانے کے لیے اور ماں باپ کی نافرمانی کے لیے، نمازوں کو چھوڑنے کے لیے، اپنی منمانی زندگی گزارنے کے لیے ہم نے پیدا نہیں کیا. آج میڈیا جو ہمیں رخ دے رہا ہے نا، وہ یہ کہتا ہے کہ اپنی منمانی زندگی گزارو، جیسے زندگی گزار سکتے ہو خوش ہو کے زندگی گزارو. قرآن بار بار اس نظریے کی نفی کر رہا ہے، نہیں نہیں، جیسے چاہو تم زندگی نہیں گزار سکتے، جیسے چاہو تم نہیں جی سکتے، تم غلام ہو، تمہیں بنایا گیا ہے، جس کو بنایا جاتا ہے وہ بنانے والے کی مرضی کے مطابق زندگی گزارتا ہے، غلام آقا کی زندگی کے مطابق زندگی گزارتا ہے. ہم پابند ہیں، انگریز کی طرح ہم آزاد نہیں ہیں. آزادی کا دعویٰ وہ کر سکتا ہے جو خدا کی نعمتوں کا منکر، خدا کے وجود کا منکر اور موت کے بعد دوبارہ زندگی کا منکر ہو. جو ان چیزوں کو مان لے گا وہ کبھی بھی آزاد زندگی نہیں گزار سکتا. ایک آیت بیان کر کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. ایک آیت فرمایا منہا خلقناکم، منہا خلقنا. جب کوئی کہنا آپ کے کہ یہ مٹی ہونے کے بعد ہم دوبارہ کیسے زندہ ہوں گے، مٹی اس کو تشبیہ دے رہے ہیں نا، مٹی کے بعد دوبارہ انسان کیسے بن سکتا ہے؟ قرآن مٹی ہی سے ثابت کر رہا ہے کہ بن سکتا ہے، مٹی ہی دکھا کر. فرمایا منہا خلقناکم، اس مٹی کو دیکھو، اسی سے ہم نے تمہیں بنایا ہے. پہلے بھی تو کچھ نہیں تھا، پہلے بھی تو کچھ نہیں تھا، اسی مٹی سے تو بنائے تمہارے دل، دماغ، جگر، گردے، پھیپھڑے، کلیجی، آنتے اور یہ پورا آنتوں کا نظام اور دل کی پمپنگ، خون کی جو پھینک رہا ہے خون، یہ سارے اسی مٹی سے تو بنائے. اور فرمایا اس کے بعد ایک اور طاقت اور قدرت کا تم مشاہدہ کرتے ہو، وفیہا نعیدکم، اسی میں تحلیل کر دیتے ہم تمہیں. کوئی بریگیڈیئر ہے، کوئی کرنل ہے، کوئی صدر ہے، کوئی وزیر اعظم ہے، کوئی ان کو دیکھ کے کہہ سکتا ہے کہ یہ مٹی بن جائیں گے؟ کیوں کہہ رہے ہیں؟ اس لیے کہ دیکھا ہوا ہے سب کچھ. دیکھا نہ ہوتا تو خدا کی قسم کوئی نہیں کہہ سکتا تھا یہ فلاں ڈاکٹر صاحب ایک دن مٹی کے سوا کچھ نہیں ہوں گے. یہ تو سب کچھ دیکھ رہے ہیں اپنی آنکھوں سے. حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ ایک بات لکھی بڑی پیاری، فرمائے یہ جو ہم دیکھتے ہیں نا کہ پانی سے انسان بن جاتا ہے، اگر کسی شخص کو جنگل میں چھوڑ دیا جائے پیدائش کے بعد، اس کی خوراک کا انتظام کیا جائے، اس نے کبھی کسی انسان کو نہ دیکھا ہو، کبھی کسی انسان کو اور جانور کو نہ دیکھا ہو، اور پھر وہ جوان ہو جائے، یقیناً وہ سوچے گا کہ میں کیسے بنا. پھر اسے کوئی جا کے خبر دے کہ تو پانی کی ایک بوند سے بنا ہے، وہ فرما حکیم علماء فرماتے ہیں خدا کی قسم وہ اس نظریے کا انکار کر دے گا. وہ کہے گا ایسا ممکن نہیں ہے. اس کو پانی کا وہ قطرہ لے جا کے دکھایا جائے کہ تو یہ قطرہ تھا جس سے تو بنا ہے، وہ کہے گا خدا کی قسم ایسا نہیں ہو سکتا، کچھ اور ہوا یہ نہیں ہو سکتا، اس میں نہ آنکھ بن سکتی ہے، نہ ناک، نہ دل، نہ دماغ، نہ جگر، نہ پھیپھڑے، نہ گردے، نہ کلیجی، اور پھر دماغ اپنی جگہ فٹ ہو جائے، زبان بن جائے، ولسان و شفتین، دو ہونٹ اس کے اندر، زبان، پھر دانت، یہ سارا نظام نہیں بن سکتا، وہ انکار کر دے گا. فرمائے اقرار اس لیے کرتا ہے کہ دن رات مشاہدہ کر رہا ہے کہ بھئی سب ایسے ہی بنتے ہیں. تو میرے بھائی یہ مشاہدے والا ایمان ہے، اس پر ثواب نہیں ملے گا. ایمان اس ایمان پر ثواب ملے گا جو ان چیزوں کو دیکھ کر بغیر دیکھے ہی پھر یقین کر لو خدا کے کہنے سے. تو خدا کہہ رہا ہے منہا خلقناکم، تمہیں اگر کوئی کہنا اس مٹی سے کیسے بن جاؤ گے، خدا کہتا ہے دیکھو اسی مٹی سے میں دلیل ثابت کروں گا. پہلی دفعہ اسی مٹی سے اس اعتراض کرنے والے کو میں نے بنایا، پہلے تو اس سے پوچھو کہ تو اس مٹی سے کیسے بن گیا. اس وقت کیا سائنسدان لوگ بیٹھے تھے انہوں نے مٹی میں تصرف کر کے انسان بنایا تھا؟ کون تھا جس نے پہلی دفعہ بنایا؟ پھر فرمایا دوسری بات یہ، پھر اتنے بڑے بڑے بریگیڈیئر، کرنل، وزیر اعظم، صدر، 18 18 20 20 گریڈ کے آفیسر، یہ دوبارہ مٹی میں تحلیل ہو کے فنا کیوں ہو جاتے ہیں؟ فرمایا منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم، اسی سے بنایا، اسی میں تحلیل کیا، ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى، دوبارہ اسی کو ریورس گیئر لگا کے اسی سے دوبارہ بنا کے تمہیں انسان بنا دیں گے. اس میں تمہیں تعجب کی کون سی بات، اس میں تعجب کیا ہو رہا ہے؟ وینتا، جب اگر تمہیں اس پہ تعجب ہو رہا ہے اس مٹی سے کیسے بنے اور اس مٹی میں کیسے تحلیل ہو جاتے ہیں، فاجب القول ہو، تو اس سے زیادہ تعجب تو ان لوگوں پر ہونا چاہیے جو یہ کہتے ہیں ایرام اتنا وکنہ ترابن، کہ ہم مر کے جب مٹی ہو جائیں گے، اینا لمبعثون، پھر کیا دوبارہ زندہ کیے جائیں گے؟
دوبارہ مٹی سے انسان کیسے بنے گا؟ فرمایا وہ احبن علیہ، تم خود جانتے ہو پہلی دفعہ بنانا مشکل ہوتا ہے، دوبارہ بنانا کوئی مشکل نہیں ہوتا۔ جو پہلی دفعہ سائنسدان جب کسی چیز کو ایجاد کرتا ہے اس کے لیے اس چیز کو دوبارہ بنانا تو بہت آسان۔ فرمایا پہلی مرتبہ جس خدا نے بنایا تو وہ دوبارہ کیوں نہیں بنا سکتا؟ میرے بھائی اپنے ایمان کو درست کرو۔ آج قرآن کو قرآن خوانیوں کی کتاب بنا لیا گیا ہے، قرآن خوانیوں کی کتاب نہیں ہے قرآن۔ بچے آئیں گے مدرسے کے، پڑھیں گے، حلوے کھا کے چلے جائیں گے، کچھ پھونکے مونکے، جتنی قرآن پہ کتابیں لکھی جائیں وظیفوں کی لکھی جا رہی ہیں، فلاں دفعہ تین دفعہ پڑھ کے پیلیا کے مریض پہ پھینکو ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ پھونک کیا رہے ہوتے ہیں، اگر پیلیا کے مریض کو پتہ چل جائے نا یہ، وہ ویسے ہی مر جائے۔ اس میں یہ لکھا ہو نا، نماز چھوڑنے والے کی یہ سزا ہے، زکات نہ دینے والے کی یہ سزا، خدا کے احکامات پر عمل کرنے والے کی یہ سزا، وہ پیلیے کے مریض ان تمام احکامات کو جھٹلا رہا ہوتا ہے جس کی پھونکیں اس پہ لگائی جا رہی ہے، اس کو پتہ چل جائے نا کیا کیا پھونکیں ماری جا رہی ہیں، میرا خیال ہے وہ روگ اور دہشت سے ہی ہلاک ہو جائے۔ اللہ تعالی ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے۔ ایک دعا اللہ سے کیا کرو، اے اللہ موت تک ہمیں اسلام پہ قائم رکھنا، موت تک۔ ہمارے عالم، ان کی والدہ کا انتقال ہو گیا، بہت پریشان تھے وہ، ان کو سکون نہیں آتا تھا۔ کہتے ہیں خواب آیا مجھے، حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب کی زیارت ہوئی، کہتے ہیں انہوں نے مجھے، مفتی تقی عثمانی صاحب نے ایک لفافہ دیا، کہا میں بہت پریشان ہوں، انہوں نے ایک لفافہ دیا، کہہ رہے میں نے لفافے کو کھولا اس کے اندر ایک اور لفافہ، اسے کھولا اس کے اندر ایک اور لفافہ، پانچ چھ لفافوں کے بعد ایک آخری میں ایک لفافہ آیا، اس کے اندر لکھا تھا اس زمانے پر جس کی ایمان پر موت واقع ہو جائے تو اس پہ اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، غم نہیں کرنا چاہیے کہ موت ایمان پر واقع ہوئی ہے، زندہ رہتے تو معلوم نہیں کیا نظریہ لے کے دنیا سے جاتے۔ تو میرے بھائی ایمان اور اسلام ایسی چیز نہیں ہے کہ کسی پادری اور کسی عیسائی مشنریوں کی دعوت پہ ہم اس سے دستبردار ہو جائیں۔ عالمگیر بادشاہ تھا نا جس نے کسی سے شادی کی ہوئی تھی، کوئی شیعہ عورت تھی، اس زمانے کے شیعہ پھر بھی تھوڑے سے سیٹنگ پہ ہوتے تھے، صحیح ہے نا، تو وہ شیعہ، وہ عالمگیر تھا، کون تھا، اورنگزیب عالمگیر، اس کی بیوی تھی، میرا خیال ہے وہ نام بھول گیا میں اس کا، شیعہ تھی، تو مناظرہ رکھوایا، بڑی محبوب تھی اس کی، وہ جس کے نام پہ وہ تاج محل وغیرہ بھی بنایا تھا پھر اس نے، یا کوئی محل بنایا تھا، مجھے اتنی زیادہ اس کی دلچسپی نہیں ہے، تو آدمی پھر اس کو بھول بھی جاتا ہے، جو بھی تھی ہمیں کیا کرنا ہے، ہمیں تو اپنے اعمال سے مطلب ہے، صحیح ہے نا۔ زلیخا کی حضرت یوسف علیہ السلام سے شادی ہوئی تھی، نہیں ہوئی تھی، لوگ مجھ سے فون کر کے پوچھتے ہیں، میں نے کہا مجھ سے پوچھو کہ میری مزید شادی ہو سکتی ہے کہ نہیں ہو سکتی، زلیخا کی ہوئی تھی نہیں، ہمیں کیا بھائی، ہمارا اس کی شادی سے کیا واسطہ۔ ایک صاحب کہنے لگے حضرت آسیہ نبی علیہ السلام کی قیامت کے دن بیوی بنیں گی یا نہیں بنیں گی، تو میں نے کہا بھائی ہمیں کیا پتا بنیں گی نہیں بنیں گی، نہ ہمیں جو ہے نا، اگر اللہ بنانا چاہے تو کوئی رکاوٹ نہیں، ہم سے تو یہ پوچھو کہ کوئی مزید چانس ہے یا نہیں ہمارا، کام کی باتیں پوچھو، ایسی باتیں جن کا عملی زندگی سے تعلق نہیں وہ کیوں پوچھتے ہو۔ یزید کے بارے میں سوالات آ رہے ہیں، علماء دیوبند کے یزید کے بارے میں کیا نظریہ ہے؟ جب زیادہ سوال میں پوچھتا ہوں میں جواب دیتا ہوں، علماء دیوبند کے یزید کے بارے میں نظریہ یہ ہے کہ اس کے بارے میں خاموش رہا جائے، یہ نظریہ ہے۔ جو کام کے کام ہے نا، جو جن سے ہمارے ہم سے جن کے بارے میں سوال ہوگا، جن اعمال کے بارے میں، ان پہ توجہ دی جائے۔ تو وہ جو ہے نا، اورنگزیب عالمگیر نے سنی علماء کو بلایا اور اس کی بیوی نے شیعہ علماء کو بلایا، مناظرہ ہوا، دونوں میاں بیوی نے اپنے اپنے مولویوں کو بلا کے مناظرہ کیا، وہ شیعہ مناظرہ ہار گئے۔ تو اس کی بیوی کا بیچاری کا منہ اتنا سا ہو گیا، تو وہ اپنے شوہر سے فارسی میں کہنے لگی، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ آج تم نے میرا دل دکھا دیا ہے، میرے مولویوں کو ہرا کے، میرے مذہبی رہنماؤں کو اپنے مولویوں سے ہروا کے تم نے میرا دل دکھایا ہے، تو تم نے تو مجھے دل دیا ہے، محبت کی ہے، تو آج یہ تم نے کیا کیا؟ اورنگزیب نے کہا اے میری محبوبہ، میں نے تجھے دل دیا ہے، ایمان نہیں دیا اپنا، ایمان ہم اہل سنت والجماعت ہی ہیں، آئی بات سمجھ، سب صحابہ کو ماننے والے، ہم کوئی رافضی نہیں ہے، قادیانی نہیں ہے، پادری نہیں ہے۔ وہ کہنے لگا اے محبوبہ، میں نے تجھے دل دیا ہے، اپنا ایمان نہیں دیا۔ ایمان کا جب معاملہ آئے گا تو ہر چیز بعد میں، ایمان پہلے۔ تو آج جتنے لوگ ہیں یہ عزم کریں کہ اپنے ایمان پہ انشاءاللہ ہم کوئی سودے بازی، ہمیں فخر ہے کہ اللہ نے ہمیں مسلمان گھرانے میں پیدا کیا، یہی تو ایک چیز ہمارے پاس بچ، باقی تو کچھ ہے نہیں، نہ بجلی ہے، نہ گیس ہے، نہ چینی ہے، نہ پانی ہے، نہ کچھ بھی نہیں ہے، ایک ایمان رہ گئی، یہ پادری ہم سے وہ بھی چھیننے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تمہارے پاس سب کچھ ہے، ایمان نہیں ہے،
اس لیے تمہاری دنیا جنت اور یہ دنیا ہمارے لیے جہنم، لیکن آخرت میں انشاءاللہ آخرت ہمارے لیے جنت ہوگی اور تمہارے لیے جہنم ہوگی انشاءاللہ. ہاں جس کو اللہ ایمان کی توفیق دے دے ان میں سے وہ بھی ہمارا اسی طرح بھائی ہے، کیونکہ اسلام میں کوئی زبان لسان کا فرق نہیں ہے. اللہ تعالی ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے. وما علینا الا البلاغ. منگل کو جو بھی منگل آ رہا ہے اس کو عشاء کی نماز کے بعد یہاں بیان کریں گے ہماری مسجد میں. خواتین کے لیے بھی انتظام ہے تو سب حضرات شرکت کی کوشش کریں. منگل کو جو میرا بیان ہوتا ہے اس کے بجائے قاری منصور صاحب کا بیان ہوگا عشاء کی نماز کے بعد، سب حضرات کوشش کریں اس میں شرکت کرنے کی. دوسری بات، حضرات نے دعاؤں کی درخواست کی ہے تو مجھے تو یاد نہیں رہتا، بہت سارے لوگ درخواست کرتے ہیں. آپ دعا کریں کہ جس نے بھی درخواست کی ہے اللہ تعالیٰ اس کی پریشانی کو حل فرمائے، بیماروں کو اللہ تعالیٰ شفا عطا فرمائے. تیسری بات، یہ جب تک چندہ ہو جائے نا، یہ چندے کی وجہ سے مجھے اس وقت تک بولنا پڑتا ہے، کیونکہ ورنہ اگر میں فوراً دعا شروع کر دوں تو لوگ اٹھ کے چلے جاتے ہیں، چندہ نہیں دیتے پھر، اور چندہ نہیں دیتے تو پھر مسجد کا حساب کتاب نہیں چلتا ہے، تو یہ مجبوری ہے. اور یہ چندہ نماز کے بعد، عید کی نماز کے بعد مانگنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی عید کی نماز کے بعد، جمعہ کا دن بھی مجاز عید ہی ہوتی ہے، تو اگر آپ لوگ خود کر دیا کریں بغیر مانگے تو پھر یہ ضرورت پیش نہیں آئے گی، تو اس لیے یہ مجبوری ہے. اس وقت تک آپ کو مشغول رکھنا. بعض دفعہ تو میرے ذہن میں ہوتا ہے کچھ بولنے کے لیے جس سے مشغول، بعض دفعہ نہیں ہوتا تو میں سوچتے رہتا ہوں کیا بولوں. ٹھیک ہے نا، تو ابھی بھی وہی ہے، کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، اتنا کچھ بول لیا ابھی مزید کیا بولیں. تو بس یہی بول لیتے ہیں اسی بیان کی تاکید کے لیے کہ اپنے ایمان کو مضبوط کریں انشاءاللہ. اور قرآن میں صرف یہی ایک بات نہیں ہے، جتنے بھی عقائد ہیں، اللہ کا وجود ہے، اللہ کی توحید ہے، پیغمبروں اور رسالت ہے، قرآن کہ یہ حق کتاب ہے، اس کے بھی دلائل دیے. قرآن کہہ رہا ہے کہ الفاتو بکتاب من عند اللہ هو اهدى منهما اتبعوا ان کنتم صادقین. اگر اللہ نے انسانوں کی ہدایت کے لیے کوئی کتاب نازل کی ہے تو یہ تورات، انجیل اور قرآن، ان سے زیادہ کوئی کتاب ہو جو ہدایت دینے کے قابل ہو تو بتاؤ. تو اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ تورات اور انجیل میں تو وہ تو اب ہے نہیں، یہ تو اس وقت کا دعویٰ کیا ہے نا کہ جس میں جب تک ان میں تحریفات نہیں تھیں. تو اللہ فرماتے ہیں ان سے زیادہ کون سی کتابیں ہیں جو دنیا میں انسان کو صحیح رہنمائی کرتی ہیں؟ کوئی بھی نہیں ہے. آپ دیکھ لیجئے، آپ اگر ہندوؤں کی کتابیں، سکھوں کی کتابیں اٹھا کے پڑھیں گے وہ سمجھ میں نہیں آئیں گی، رہنمائی تو دور کی بات. اگر اور اگر دیکھنا ہے نا کیسی رہنمائی کر رہی ہیں وہ، تو دیکھ لو ہندو کیسے ہوتے ہیں، سکھ کیسے ہوتے ہیں، پتا چل جائے گا کہ یہ کتابیں بھی یہی رہنمائی کر رہی ہوں گی جیسے سکھ اور ہندو ہوتے ہیں. بغلوں کے بال بھی سکھوں کے بڑے ہوئے اور معلوم نہیں کہاں کہاں کے بڑے، یہ ان کی کتابیں رہنمائی کر رہی ہیں. لیکن اللہ بچائے ہمیں ایسی رہنمائی سے، ٹھیک ہے نا، جس میں انسان کے بغلیں پڑ جائیں اور داڑھی جو ہے نا وہ اس کی لٹھے پڑ جائیں، صحیح نا، مونچھیں ایسی ہوں کہ اس سے ٹریکٹر کھینچ سکے انسان، بالٹیاں اٹھا سکے، ایسی مونچھیں. بےچارے، کسی مذہب پر طنز کرنا مقصد نہیں ہے، کسی قوم کا مذاق اڑانا مقصد نہیں ہے، لیکن بتانے مقصد ان کتابوں میں ہدایت نہیں ہے. ہدایت صرف تورات، زبور، انجیل اور قرآن پاک میں، جو چار کتابیں آسمان سے نازل ہوئی، اور ان میں بھی اب صرف قرآن مجید میں ہے، تورات انجیل میں نہیں. ادھوری ہدایت ہے، کامل ہدایت تورات انجیل میں نہیں ہے. اگر ہوتی تو نظر آتی، نہیں ہے تبھی تو نظر نہیں آ رہی. میں پادریوں سے کہتا ہوں کہ تمہارے یہاں مفتی کیوں نہیں ہوتے؟ ٹھیک ہے نا، مفتی مسلمانوں میں ہوتے ہیں، ان کے ہاں مذہبی رہنما ملیں گے، روحانی پیشوا ملیں گے، مفتی نہیں ملیں گے مسائل بتانے والے. ہمارے یہاں مفتی ہوتے ہیں، کیوں ہوتے ہیں؟ اس لیے کہ صبح سے لے کے رات تک جتنے مسائل پیش آتے ہیں تو ان کا شرعی حل کیا ہے، اس کے لیے ایک الگ شعبہ ہے مفتیوں کا، وہ بتاتے ہیں یہ جائز ہے، یہ ناجائز ہے، یہ حلال ہے، حرام. پادریوں کے پاس کوئی نہیں صبح شام فون کرتا، میں تو کوئی اتنا بڑا مولوی بھی نہیں ہوں، میرے پاس صبح شام اتنے فون آتے ہیں کہ میں ذہنی مریض بننے لگا ہوں. کبھی کہاں سے، امریکہ سے فون آ رہا ہے، کبھی کینیڈا سے فون آ رہا ہے، کبھی آسٹریلیا سے، ایسے ملکوں سے آتا ہے مجھے نام ہی نہیں آ، میں سمجھتا ہوں کوئی پٹیل پاڑا سے فون کر رہا ہوگا. وہ بتاتے پتہ نہیں شنگ ٹانگ ایسا ملک، میں پتہ نہیں کہاں سے بات کر رہا ہے بےچارہ، صحیح ہے نا. تو یہ ہماری عزت نہیں ہے، یہ اسلام کی عزت ہے، یہ اسلام کے زندہ ہونے کا ثبوت ہے، اسلام کے زندہ ہونے کا ثبوت ہے کہ لوگ پوچھ رہے ہیں کہ بھائی یہ اس کا حل کیا ہے، اس کا شریعت میں حل کیا ہے. تو پادریوں کے پاس نہیں فون آتے، ہندوؤں کے رہنماؤں کے پاس، پنڈتوں کے پاس نہیں آتے. فون آتے ہیں تو یہی آتے ہیں کہ گھر میں جنات چڑیلیں آ گئی، ان کو کیسے نکالا جائے گا، کوئی روزگار میں آمدن کا طریقہ بتا دو، اس طرح کی چیزیں. حلال حرام کا نہیں ہوگا، حلال حرام. تو ہدایت تو کہتے ہیں کہ کیا غلط ہے کیا صحیح، یہ رہنمائی ہمیں صرف اسلام میں ملتی ہے. تبھی اسلام میں جو اسلام سیکھتے ہیں وہ بتاتے ہیں، جو اسلام کے علاوہ کچھ اور سیکھیں وہ سیکھتے ہی نہیں تو بتائیں گے کیا لوگوں کو بےچارے آگے، اور سیکھتے کیوں نہیں، اس میں کچھ ہے نہیں سیکھنے کے لیے، صحیح ہے نا، کچھ ہے نہیں. تو اس لیے میرے بھائی اپنے مذہب پر ایمان رکھو،
دلائل کے ساتھ. ایک ایمان تقلیدی ہوتا ہے, ابا دادا مسلمان تھے تو ہم بھی مسلمان ہو گئے, اس ایمان میں جان نہیں ہوتی. ایک ایمان ہوتا ہے دلائل کی بنیاد پہ, یہ ایمان ذرا جاندار ہوتا ہے, موت تک ساتھ رہنے کا اس میں چانس زیادہ ہوتا ہے. اللہ ہمارے ایمان کو مضبوط فرمائے. الحمدللہ رب العالمین.